بسم الله الرحمن الرحيم. 1 over A plus 1 over B is equal to 1 over 41. اس ایکویشن کو سول کر کے کیا کریں گے؟ A اور B کی ویلیو کو فائنڈ کریں گے. کنڈیشن کیا دی؟ A بھی ہمارے پاس پازیٹیو انٹیجر ہے. سب سے پہلے یہاں 1 over A plus 1 over B is equal to 1 over 41. پھر کیا کریں گے؟ یہاں ان کے ساتھ نامونیٹر ڈینامونیٹر میں بی لکھ دیں گے. ادھر ملٹیپلائی 1 اور اے ان کے ساتھ پلس ان کے ساتھ نامونیٹر ڈینامونیٹر میں اے لکھ دیں گے. ملٹیپلائی 1 اور بی از ایکول ٹو 1 اور 41. تو یہاں کیا کریں گے؟ ان کے ساتھ تو بی, ان کے ساتھ اے بی پلس اے, ان سے اے بی از ایکول ٹو 1 اور 41. پھر کیا کریں گے؟ ان دونوں کا ڈینامینیٹر سیم ہو گیا, اے بی اے بی. تو یہاں ایک اے بی لکھ دیں گے, یہاں اے پلس بی لکھ دیں گے, یا بی پلس اے یا اے پلس بی, دونوں سیم ہیں. 1 اور 41 از ایکول ٹو لکھ دیں گے. پھر ان کو اس کے ساتھ اور ان کو اس کے ساتھ ملٹیپلائی کر 41 بریکٹ میں اے پلس بی از ایکول ٹو اے بی. 41 کے ان کے ساتھ ملٹیپلائی کریں گے تو یہاں 41 اے 41 بی از ایکول ٹو اے بی. پھر ان کا اور ان کا سائڈ پر لائیں گے تو یہاں اے بی مائنس 41 اے مائنس 41 بی, اور یہاں کیا کریں گے؟ ان کے ساتھ پلس میں 1681 مائنس میں 1681 لکھ دیں گے, از ایکول ٹو زیرو. پھر ان دونوں سے اے کو کامن لے لیں گے تو یہاں بی مائنس 41, ان سے مائنس 41 کو کامن لے لیں گے تو یہاں بی مائنس 41, ان کو اس سائڈ پہ لائیں گے 1681 بی مائنس 41. یہ والا اور یہ والا سیم, ان کو ایک بریکٹ میں لکھ دیں گے جبکہ دوسرے بریکٹ میں اے مائنس 41 از ایکول ٹو ان کے پازیٹیو فیکٹر لکھ دیں گے, ایک 1681 ملٹیپلائی 1, دوسرا 1 ملٹیپلائی 1681, اور تیسرا فیکٹر 41 ملٹیپلائی 41. اب کیا کریں گے؟ ان کو ان کے برابر اور ان کو ان کے برابر لے لیں گے. بی مائنس 41 از ایکول ٹو 1681 اور ان کو 1 کے برابر, اے مائنس 41 از ایکول ٹو 1. اب کیا کریں گے؟ اے مائنس 41 نہیں, ان کا سائڈ پہ لائیں گے, 1 کے ساتھ ایڈ کریں گے تو یہاں بی کی ویلیو آ جائے گی 1722, ہمارے پاس بی کی ویلیو آ جائے گی. اسی طرح ان کو اس سائڈ پہ لائیں گے, 1 کے ساتھ ایڈ کریں گے تو ان سے آ جائے گا 42. اب کیا کریں گے؟ ان کو لے لیں گے ان کے ساتھ اور ان کو اس کے ساتھ, بی مائنس 41 از ایکول ٹو 1, اے مائنس 41 از ایکول ٹو 1681. تو یہاں ان کے سائڈ پہ لائن کے ساتھ ایڈ کریں گے, بی از ایکول ٹو 42, ان کو اس سائڈ پہ لائیں گے ان کے ساتھ ایڈ کریں گے تو اے از ایکول ٹو 1722.
अब क्या करेंगे, इनको 41 के बराबर और इनको भी 41 के बराबर ले लेंगे। बी माइनस 41 इज इक्वल टू 41। इसी तरह ए माइनस 41 इज इक्वल टू 41। फिर क्या करेंगे, माइनस 41 है इनको साइड पर लाइन के साथ ऐड करेंगे तो इनसे आ जाएगा 82। इनको साइड के लाएंगे इनके साथ ऐड करेंगे तो इनसे भी आ जाएगा 82। इस इक्वेशन को सॉल्व करिए, हमारे पास ए और बी की वैल्यू आ गई। अगर ए हमारे पास किसके बराबर है, 42 के, तो इसी तरह बी बराबर होगा 1722 के। इसी तरह अगर ए हमारे पास बराबर है 1722 के, तो बी बराबर होगा 42 के। इसी तरह अगर ए हमारे पास 82 के बराबर है तो बी भी 82 के बराबर होगा। इस क्वेश्चन को हमने सॉल्व करी, हमारे पास ये आंसर आ गया।